أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم امید کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے آج ایک اور خاص اور مؤثر قرآنی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ناظرین آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو چاروں قل کا ایک قرآنی وظیفہ بتانے والا ہوں لہٰذا آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور ثواب کی نیت سے اپنے دوست و احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں کیا پتہ آپ کے صرف ایک شیئر کرنے سے کسی کی زندگی بدل جائے تو اب آئیے ناظرین آج کا قرآنی وظیفہ ملاحظہ فرمائیں ناظرین آج کا جو قرآنی وظیفہ ہے یہ ہر قسم کی بندش کا توڑ ہے اکثر اوقات حسد کرنے والے لوگوں سے دوسروں کی ترقی برداشت نہیں ہوتی اور وہ دوسروں پر جادو تعویذات کے ذریعے بندش لگوا دیتے ہیں جیسا کہ کاروبار کی بندش لڑکیوں کی شادی میں رکاوٹ اور اولاد کی بندش وغیرہ اس پریشانی اور مصیبت سے نجات کے لیے اس آسان وظیفے کے ذریعے اللہ پاک سے مدد مانگے انشاءاللہ تعالی آپ کو نجات مل جائے گی ہر قسم کی بندش دور کرنے کے لیے یہ عمل بہت ہی لاجواب ہے آپ کو یہ کرنا چاہیے اس عمل کو ضرور آزمائیں اور فائدہ اٹھائیں وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ 11 دن تک روزانہ نماز فجر کے بعد یہ قرآنی سورتیں اس طرح پڑھیں سب سے پہلے سورہ مزمل 1 مرتبہ پھر چاروں قل اور آیت الکرسی ناظرین چاروں قل تو آپ کو یاد ہوں گے چاروں قل پڑھنے کے بعد 1 مرتبہ آیت الکرسی 11 دنوں تک 11 مرتبہ اول و آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ پڑھنا ہے یہ سب پڑھنے کے بعد پانی پر دم کر لے اور جس پر بندش ہو یعنی جس پر جادو کیا گیا ہو تو وہ اس پانی میں سے پیئے اس نیت سے کہ اس پر جو بھی بندش ہے اللہ پاک اسے ختم فرما دے کچھ پانی بچا لے اور اس بچے ہوئے پانی سے اپنا منہ اور ہاتھ دھوئیں انشاءاللہ تعالی 11 دن کے عمل سے آپ کی تمام بندش ختم ہو جائے گی اگر لڑکیوں کی رشتوں کی بندش کا معاملہ ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گا اگر کاروباری بندش ہے یا لڑکیوں کی شادی میں رکاوٹ یا اولاد وغیرہ کی بندش ہے تو اس قرآنی وظیفے کے ذریعے ان تمام بندشوں کا اثر جاتا رہے گا اور انشاءاللہ تعالی جلد از جلد ان تمام بندشوں سے آپ کو نجات مل جائے گی اور آپ کی تمام پریشانیاں مشکلیں دور ہوں گی امید کرتا ہوں ناظرین آپ اس قرآنی وظیفے پر یعنی چاروں قل کے اس قرآنی وظیفے پر ضرور عمل کریں گے اور ثواب کی نیت سے اپنے دوست و احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں گے ناظرین اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل دلکش وظیفے کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے مل جائے ملتے ہیں پھر کسی بہترین وظیفے کے ساتھ اپنا خیال رکھیں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں تب تک کے لیے خدا حافظ